آرمی چیف کا فرنٹیئر کور ہیڈ کوارٹر کا دورہ، جنرل قمر جاوید باجوہ نے یادگار شہدا پر حاضری دی، پھولوں کی چادر چڑھائی، سپہ سالار نے عوام کے لیے کھولے گئے میوزیم اور قلعے کی گیلری کا دورہ بھی کیا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے فرنٹیئر کور ہیڈ کوارٹرز کا دورہ کیا، جہاں سپہ سالار نے یادگار شہدا پر حاضری دی اور یادگار پر پھولوں کی چادر چڑھائی۔ آرمی چیف نے عوام کے لیے کھولے گئے میوزیم اور قلعے کی گیلری کا دورہ بھی کیا۔ جنرل باجوہ نے فاٹا سمیت صوبے میں امن و استحکام لانے میں ایف سی کے کردار کو سراہا۔ آرمی چیف نے مادر وطن کے لیے شہدا اور ان کی فیملیز کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ یہ سیکیورٹی فورسز کی وجہ سے ہے کہ آج ترقی کا مرحلہ شروع ہے، آپریشنز کی کامیابیاں پائیدار امن و استحکام میں تبدیل ہو رہی ہیں۔ آرمی چیف کے دورے کے دوران کور کمانڈر پشاور کور بھی ان کے ہمراہ تھے۔